नाज़रीन आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका खैर मकदम है। जेकल डायरी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इमरान अली बेग। शुरुआत करते हैं सुर्खियों के साथ। कुपवाड़ा में असलहा और गोला बारूद की स्मगलिंग में मुलविस मॉड्यूल का पर्दाफाश। अस्करियत पसंदों के 5 मुआविनीन गिरफ्तार। लोलाब के कई सियासी कारकुनों और नौजवानों ने की पीपल्स कॉन्फ्रेंस में शमूलियत। पीसी सदर सज्जाद गनी लोन ने किया पार्टी में खैर मकदम। पद्मश्री अवार्ड के ऐलान पर गुलाम नबी डार की हौसला अफजाई। महकमे दस्तकारी ने मुनक्किद की तहनीती तकरीब। और बीज बिहाड़ा के माजूर क्रिकेटर आमिर लोन नौजवानों के लिए है मशाले राह। अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए कर रहे हैं मेहनत। और अब खबरें तफसील के साथ। कुपवाड़ा जिले के करनाह में सिक्योरिटी फोर्सेस ने असला और गोला बारूद बरामद करके अस्करियत पसंदों के 5 मुआविनीन को गिरफ्तार करने का दावा किया है। एसएसपी कुपवाड़ा ने बताया कि फौज की 9 पैराफील्डर रेजिमेंट की मदद से पुलिस ने असला और गोला बारूद की स्मगलिंग में मुलविस अस्करी मॉड्यूल का कामयाबी के साथ पर्दाफाश किया है। उन्होंने कहा कि मुसद्दिक़ा इत्तलात पर कार्रवाई करते हुए पुलिस ने करनाह में 5 अस्करी मुआविनीन को गिरफ्तार किया और भारी मकदार में उनके पास से हथियार भी जब्त कर लिए। ये मॉड्यूल पाकिस्तान मकबूजा कश्मीर में मुकीम 2 जंगजू हैंडलर्स की रहनुमाई में काम कर रहा था। एसएसपी ने बताया कि ये हैंडलर्स, जिनकी शनाख्त मंजूर अहमद शेख और काजी मोहम्मद खुशहाल के तौर से हुई है, ज़हूर अहमद बट से राबते में थे, जो एक ऑपरेशन के दौरान पकड़ा गया था। उन्होंने कहा कि ज़हूर बट से पुलिस ने हथियारों का एक ज़ख़ीरा बरामद किया, जिसमें एक AK राइफ़ल, पिस्तौल और गोला बारूद शामिल है। बाद में अस्करियत पसंदों के मज़ीद 4 साथियों को गिरफ्तार किया गया, जिनमें खुर्शीद अहमद राथर, मुदस्सिर शफीक, गुलाम सरवर राथर और काजी फजल इलाही शामिल हैं। मैं आप सभी का यहाँ पे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वेलकम करता हूँ। मेरे साथ 9 पैराफील्ड रेजिमेंट जो कि टंगदार बेस्ड बटालियन है, उसके ऑफिसर भी साथ में हैं, मेजर परेश। कुपवाड़ा पुलिस और 9 पैराफील्ड रेजिमेंट ने एक खुसूसी इतला, जिसको हमारे और भी काउंटर पार्ट्स या सिस्टर एजेंसीज ने कोरोबरेट किया था, उसके आधार पर एक टेरर मॉड्यूल जो कि क्रॉस बॉर्डर ओरिजिनेटेड है, उसको अनर्थ किया है, उसको बस्ट किया है, जिसमें अभी तक 5 लोगों को गिरफ्तार किया है। ये टेरर मॉड्यूल 2 लोग जो कि करना के ही ओरिजिनली रहने वाले हैं और अब वो पाकिस्तान में जाके इलीगल ट्रेनिंग के लिए गए थे और वहाँ से अब उसको ऑपरेट करके चला रहे हैं, जिनका नाम मंजूर अहमद शेख अलियास शकूर और काजी मोहम्मद खुशहाल है। वो दोनों यहाँ पे जो उनके एसोसिएट्स थे, जिनमें ज़हूर अहमद भट्ट, खुर्शीद अहमद राथर जो कि टीचर भी हैं, मुदस्सिर शफीक, गुलाम सरवर राथर और काजी फजल इलाही, ये सारे लोग करना तहसील के ही रहने वाले हैं। पहले ज़हूर अहमद भट्ट को गिरफ्तार किया गया और उसके कन्फेशन पे और उसकी जो इंकिशाफ है, उससे एक AK राइफल, 2 पिस्तौल। बढ़ते हैं आगे। लोलाब कुपवाड़ा के कई सियासी कारकुनों और नौजवानों ने पीपल्स कॉन्फ्रेंस में शमूलियत इख्तियार की। पीसी सदर सज्जाद गनी लोन ने इनका खैर मकदम किया। सज्जाद लोन ने कहा कि आज हम सिर्फ नए अराकीन का खैर मकदम नहीं कर रहे हैं, हम नए ख्यालात, नई तवानाई और तब्दीली और तरक्की के अपने हदफ के लिए एक नए अज़्म को अपना रहे हैं। इन मुतहरिक अफराद की शमूलियत हमारी पार्टी की क़यादत और एजेंडे पर बढ़ते हुए एतमाद का वाज़ेह इशारा है। हम अपने लोगों के बेहतर मुस्तक़बिल के लिए काम करने और ख़ित्ते में मुस्बत तब्दीली लाने के लिए पहले से कहीं ज़्यादा पुरअज़्म हैं। लकड़ी की तराश के फ़न, बिलखुसूस अखरोट पर उनकी शानदार खिदमात के एतराफ़ में हाल ही में गुलाम नबी डार को पद्म श्री अवार्ड का ऐलान किया गया है।
اس ضمن میں محکمہ دستکاری اور ہینڈلوم کشمیر کی جانب سے سری نگر کے دانا مزار صفدہ کدل میں غلام نبی ڈار کی رہائش گاہ پر ایک تہنیتی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اپنی دستکاری کے لیے مشہور غلام نبی نے گزشتہ برسوں میں پذیرائی حاصل کی۔ 1984 میں اسٹیٹ ایوارڈ اور 1995 میں نیشنل ایوارڈ حاصل کیا۔ ان کی فنکارانہ صلاحیتوں نے سرحدوں کو عبور کیا ہے۔ عراق، جرمنی اور تھائی لینڈ جیسے ممالک میں انہیں پذیرائی حاصل ہوئی ہے۔ سری نگر کے یونیسکو کے تخلیقی شہروں کے نیٹ ورک میں شامل ہونے کے بعد دستکاری اور ہینڈلوم کشمیر کے محکمے نے صفا کدل علاقے سے پہلی کرافٹ سفاری شروع کی، جس میں 7 دیگر کاریگروں کے ساتھ غلام نبی ڈار کو بھی دکھایا گیا ہے۔ اس تقریب میں دستکاری اور ہینڈلوم کشمیر کے ڈائریکٹر محمود احمد شاہ نے ایوارڈ کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ یہ نہ صرف غلام نبی ڈار جیسے دستکاروں کو پہچان دیتی ہے بلکہ کمیونٹی اور خطے کی بھی مثبت عکاسی کرتی ہے۔ غلام نبی ڈار کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے کہ وہ اپنی بہترین کارکردگی کو جاری رکھیں، ڈائریکٹر نے اس بات پر روشنی ڈالی کہ اس طرح کے ایوارڈز کاروبار کے مواقع اور دوسروں کے لیے حوصلہ افزائی کے دروازے کھولتے ہیں۔ میں یہ کہنا چاہوں گا 2021 نومبر میں ہم نے پہلا کرافٹ سفاری سٹارٹ کیا تھا، وہ صفا کدل سے سٹارٹ کیا تھا، اور اس کرافٹ سفاری میں مختلف آرٹیزنز کو ہم نے کوشش کی ہائی لائٹ کرنے کی، اور اس میں جو یہ غلام نبی صاحب کا کارخانہ ہے یہاں پہ بھی ہم آئے، بہت سارے دوست جو آج یہاں پہ ہیں تو اس دن اس کرافٹ سفاری کا وہ حصہ تھے۔ 2021 میں آپ کو یہ پتہ ہے کہ سری نگر کو یونیسکو کریٹو سٹی کا اعزاز دیا گیا۔ وہ اس لیے دیا گیا کہ ہمارے پاس یہ جو سکل سیٹ ہے، ہمارا جو آرٹ ڈائیورس ہے، ہمارے آرٹیزنز جو ہے کافی ایکلیمڈ آرٹیزنز ہیں، ہمارے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کوئی 3,20,000 آرٹیزنز جڑے ہیں۔ آرٹیزن کے لیے بہت کام کیا ہے، بہترین محنت کیا ہے، یہ پہلی بار ہے۔ دوسری بات ہے کہ اس کام کو سیکھنے کے لیے مجھے بہت پریشانی ہوئی، اس سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں، 10 سال کی عمر میں تھا اس کام میں لگا ہوا۔ کچھ 10 سال کے بعد جب 10 سال کا عمر میری تھی تو تب سے میں آج کم سے کم 61 سال ہو گیا ہے، 61 سال ہو گئے اس کام کرتے کرتے، مگر اس کام کو سیکھنے کے لیے مجھے بہت پریشانی اٹھانی پڑی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے کوئی استاد نہیں ملا جو اچھا کام جو میں آج کرتا ہوں اس کو سکھانے والا مجھے کوئی نہ تھا۔ وہ اللہ تعالیٰ میرے جان۔ ضلع اننت ناگ میں ایک غیر سرکاری رضاکار تنظیم فیضان اولیاء ٹرسٹ نے جموں کشمیر سوت الاولیاء کے اشتراک سے ضلع کے کھنابل کے ہائر سیکنڈری اسکول میں ایک مفت طبی کیمپ کا انعقاد کیا، جس میں ڈاکٹر نے مقامی لوگوں کا علاج و معالجہ کیا اور مریضوں میں مفت ادویات بھی تقسیم کی۔ اس موقع پر ٹرسٹ کے چیئرمین محمد عامر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عوام کو کئی طرح کی سہولیات فراہم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ طبی کیمپس کا انعقاد بھی اسی پہل کی ایک کڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کیمپ میں شرکت کرنے کے لیے مختلف علاقوں سے لوگ آئے تھے اور وہ یہاں سے مستفید ہوئے۔ ہمیشہ ہاتھ آتے ہیں یہاں لوگوں کی خدمت کے لیے، ہم والنٹیر بھی لوگوں کی خدمت کرتے ہیں۔ ہم نے کھنابل جو ہے نا ایک پورا چیپٹر کیا ہے کیونکہ ان کو دوائی کی ضرورت ہے، جو غریب لوگ ہیں یہاں ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتے ہیں۔ ہم نے یہاں فری میڈیکل کیمپ، اور اس کے بعد ہم جب ماہ رمضان آتا ہے تو مطلب دستیاب بھی رکھتے ہیں، اور کوئی غریب ہوتا ہے اس کو بھی، اگر کوئی غریب ہوتا ہے اس کی مدد کرتے ہیں۔ ہم اپنے جیب سے خرچ کرتے ہیں پیسے کو، ہم نے اپنے مطلب جیبوں سے پیسے جمع کر کے اور یہاں کچھ لوگ دے رہے ہیں، تو اسی لیے ہم نے یہ مہد کیا ہے۔ فیضان اولیاء ٹرسٹ کے پی چوک کھنابل اور اس کا سپانسر ہے تحریک سوت الاولیاء جموں و کشمیر حلقہ کھنابل ہے۔ ہم نے اس لیے سوچا تاکہ بالعموم ہر عوام کو فائدہ ملنا چاہیے، بالخصوص غریب طبقوں کو فائدہ ملنا چاہیے اس میڈیکل کیمپ سے۔ 20 دن پہلے ہم نے بولا یہ خوشی سالی ہے، اس لیے ہم نے یہ میڈیکل کیمپ قائم کیا ہے تاکہ عوام کو کچھ راحت مل سکے۔ لوگوں کا ریسپانس اچھا رہا ہے، آپ خود بھی دیکھ رہے ہیں ہزاروں کی تعداد میں یہاں لوگ آ رہے ہیں، آپ نے خود بھی ویژولز اٹھائے، آپ خود بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ کہاں سے لوگ آئے تھے؟ اس میں آگئے پشوارہ، ناتھ پورہ، نندا پورہ، زڑی پورہ، بازاری کھنبل، لیدر ماتو، بٹا پورہ، گرپورہ، سیپن، ہرناگ، نئی بستی، مرگونڈ، تقیبل وغیرہ وغیرہ۔ کھنابل کے عوام سے یہی گزارش میں کرنا چاہتا ہوں، ہمیں بھرپور سپورٹ کیجیے تاکہ ہم
کشتواڑ موٹر وہیکل ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ARTO کشتواڑ محمد سلیم کی قیادت میں کشتواڑ کے ٹرائل گراؤنڈ ہیلی کے مقام پر ایک بیداری پروگرام کا اہتمام کیا گیا۔ یہ ایونٹ خصوصی طور پر ان لوگوں کے لیے منعقد کیا گیا تھا جنہوں نے ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے لیے درخواستیں دی تھیں۔ اس پروگرام کا مقصد لوگوں میں ذمہ داری کا احساس اور بیداری پیدا کرنا تھا۔ آپ ٹرائی دینے آئے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ اگر ٹرائی دینے آئے ہیں تو ہماری بات سننی چاہیے۔ پیچھے جو کچھ لوگ آگے پیچھے دوڑ رہے ہیں وہ نہیں دوڑنا چاہیے، ان کو ہماری بات سننی ہے۔ ایگزام کا پارٹ ہے یہ بھی ایک پہلا پارٹ ہے۔ دیکھو آپ گاڑیاں چلاتے ہیں لیکن ایگزامینیشن جو ہوتا ہے نا اس میں کوئی بھی فیل ہو سکتا ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ جتنا مرضی سیکھا ہے، لیکن جب وہ چلاتا ہے تو وہ اس کو تو پاس کرنا ہے، پاس کرنے کے بغیر کسی کو گاڑی نہیں۔ پہلے نمبر پر یہ دھیان رکھیں جب بھی آپ گھر سے نکلتے ہیں تو آپ کو ٹائم کا گھر سے نکلنا ہے، ٹھیک ہے؟ گھر سے نکلنے سے پہلے یہ دھیان رکھیں کہ آپ کے ماں باپ، بہن بھائی، کوئی بھی آپ کے گھر میں اویلیبل ہے، ان کو ہم شام کو ہم نے ان کے پاس آنا ہے، یہ سمجھ کے جائیں کہ ہم شام کو واپس آئیں گے۔ آج کل دیکھا یہ گیا ہے کہ صبح اگر اڈانی فاؤنڈیشن نے معذور کشمیری کرکٹر عامر حسین لون کو ہر ممکن تعاون فراہم کرنے کا اعلان کیا ہے۔ وہیں چند روز قبل سچن تینڈولکر نے بھی جسمانی طور سے معذور کرکٹر سے ملاقات میں دلچسپی ظاہر کی ہے۔ 34 سالہ عامر لون کسی عام انسان سے کم نہیں، جنہوں نے کبھی اپنی معذوری کو اپنے خوابوں پر حاوی ہونے نہیں دیا۔ پیش ہے خاص رپورٹ۔ معذور کشمیری کرکٹر عامر حسین لون کئی افراد کے لیے تحریک کا سبب ہیں۔ عامر نے بچپن میں اپنے دونوں بازو کھو دیے تھے اور اس وقت فوج نے عامر کے بے بس گھر والوں کی مدد کی اور بروقت کارروائی سے عامر کی جان بچ گئی۔ عامر نے اپنی زندگی میں کافی محنت کی اور پیرا کرکٹ ٹیم میں بہترین کھلاڑی کے بطور نمائندگی کی۔ حال ہی میں عامر کو ایک ریئلٹی شو میں دعوت دی گئی تھی جس میں ان کی حالت زندگی پر روشنی ڈالی گئی کہ کس طرح سے عامر نے مشکل حالات کا مقابلہ کرنے کے بعد اپنی منزل کو پایا ہے، جس کو دیکھ کر بالی ووڈ اداکار وکی کوشل کافی متاثر ہوئے اور انہوں نے شو میں اس بات کا اظہار کیا کہ اب عامر کی زندگی پر بالی ووڈ میں ایک فلم بنائی جائے گی۔ عامر لون بچپن سے ہی ماسٹر بلاسٹر سچن تینڈولکر کے بڑے فین رہے ہیں۔ عامر کے مطابق انہوں نے سچن کو دیکھ دیکھ کر کرکٹ سیکھا ہے، تو وہیں مشہور کرکٹر سچن تینڈولکر نے عامر کے حوصلے کو دیکھ کر ان سے ملاقات میں دلچسپی ظاہر کی ہے۔ دوسری جانب اڈانی فاؤنڈیشن نے کچھ دن قبل اعلان کیا ہے کہ وہ جسمانی طور پر معذور 34 سالہ کشمیری کرکٹر عامر حسین لون کے سفر میں ہر ممکن تعاون فراہم کرے گا۔ عامر کی والدہ کے مطابق عامر کو بچپن سے ہی کرکٹ کھیلنے کا جنون تھا۔ وہ ہمیشہ سوچتے تھے کہ عامر کسی اور پر منحصر نہیں رہنا چاہیے۔ اس گئی سٹھا خوشی، اس توتانیتھ أمۍ سُنٛد دُکھ ہیوٗ منگو یعنی یہ گِنٛدان اوس اتھ میچس سۭتۍ أمِس اوس نا امیُک زیادٕ چسکہٕ، یعنی گِنٛدس کٔر سٹھاہ محنت پانہٕ۔ أسۍ تہِ ٲسۍ أمِس پتہٕ تُلان یہِ بیٹ توتانیتھ، تُلُن پکناوان ٲسِس یِمن شُرٮ۪ن تہِ اوس نِوان۔ آیندس تہِ آیہِ واریاہ سہوٗلیت، ییٚتہِ تہِ شُرٮ۪ن پکناوان چھُکھ برونٛٹھ برونٛٹھ، اتھ بیٹ تہِ چھُکھ دِوان، بال تہِ چھُکھ دِوان، سٹھاہ کوٗشش چھُ یہِ پننہِ اتھٕ نا کران۔ وۄنۍ یعنی یہِ بوٗز اسہِ راتہٕ پٮ۪ٹھ تنہٕ گٔے أسۍ تہِ خۄش، اسہِ تہِ گٔے خوشی، اسہِ دوٚپ أسۍ ٲسۍ تنہٕ موٚزوٗریا مشگتھا کران، لاگان ٲسۍ أمِس نِکس، وۄنۍ گوٚژھ نہٕ یہِ اسہِ پٮ۪ٹھ پیوٚن کینٛہہ، وۄنۍ گوٚژھ أمِس خۄدا تعالیٰ پننی یٲری کرٕنۍ۔ ٲسۍ منگان یی رۄبس تہِ، سٲری ٲسۍ منگان، اسہِ گٔے وۄنۍ سٹھاہ خوشی، یہِ تہِ بوزٕ وۄنۍ کٔشیٖرِ ہُنٛد ییٚتیُک یُتھ بِچور یُس نہٕ کُنہِ لایق اوسُے۔ عامر کے والد کے مطابق 1997 کا وہ سیاہ دن انہیں آج بھی یاد آتا ہے جب ان کے بیٹے کے ساتھ لکڑی کے کارخانے میں حادثہ پیش آیا تھا۔ حادثے کے وقت عامر محض 8 سال کے تھے، تاہم فوج سے انہیں کافی مدد ملی۔ وقت کے ساتھ عامر نے گردن کے سہارے تمام کام کرنے کا ہنر سیکھ لیا اور کرکٹ کے شوق نے اسے آج پوری دنیا میں مشہور کر ڈالا۔ عامر کے مطابق حادثے کے بعد وہ بالکل ٹوٹ گیا تھا، لیکن ان کی دادی نے ہمیشہ حوصلہ دلایا۔ عامر نے کہا کہ دل میں خواب تھا کہ وہ ایک کرکٹر بنے، جو کہ کسی حد تک پورا ہو گیا ہے۔ ایکسیڈنٹ کے بعد بالکل ہی میں ٹوٹ گیا تھا، لیکن میری دادی جی نے ہمیشہ جو ہے ہمیں حوصلہ دیا ہے
اور दादी ने हमें बार बार वो कहती थी, बेटा देखो कभी भी हार आप मत मानना, लोग कुछ भी कहे लेकिन आप सिर्फ आगे की तरफ सोच रखना। और फिर बहुत स्ट्रगल करना पड़ा क्योंकि घर में टेलीविज़न भी नहीं था, दूसरे घर पड़ोसी घर में टेलीविज़न देखने के लिए गया। तो फिर मेरी जो इंस्पिरेशन रही वो सचिन सर रहे, और फिर उसके बाद बहुत मेहनत करनी पड़ी क्रिकेट के हवाले, बहुत ठोकरें खाए, लेकिन कभी भी मैंने इनकी तरफ ध्यान नहीं दिया और हमेशा यही चाह कि मेरे दिल में ख्वाब था कि मैं एक क्रिकेटर बनूं, और अल्हम्दुलिल्लाह तो वो अल्लाह ने मेरा ख्वाब जो है पूरा किया। तो अच्छा सर, जहाँ तक सचिन सर ने जिस तरीके हमें अप्रिशिएट किया है वो मेरे लिए एजाज़ की बात है। और एक गरीब तबके से निकलना, फिर इतने अल्हम्दुलिल्लाह आज पूरे देश में हमारा नाम है, और मैं सचिन सर का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। बल्कि सचिन सर ने 2017 के बीच में उन्होंने मेरे बल्ला और शॉर्ट BGT सिग्नेचर करके, और आज जिस तरीके सचिन सर ने फिर से उसको दोहराया है, और इंशाल्लाह मैं बहुत बहुत थैंक यू कहना चाहता हूँ सचिन सर को, और ख़ासकर अडानी सर को भी, जिन्होंने हमें इस शाबाशी दी और हेल्प करने की उन्होंने पहल की। और इंशाल्लाह बस यही कहना चाहता हूँ कि कभी भी ज़िंदगी में हार नहीं माननी चाहिए, कोई भी इंसान क्यों ना हो, बस आगे की तरफ सोच होना चाहिए। वाज़ेह रहे कि वाघामा बिजबहाड़ा से ताल्लुक़ रखने वाले आमिर लोन नौजवानों के लिए मशअल राह साबित हुए हैं। आमिर की शादी 5 साल कबल हुई थी, उन्हें एक बेटा है और वो खुशहाल जिंदगी गुजार रहे हैं। मुनसिफ टीवी के लिए अनंतनाग कश्मीर से गजाला निसार की ये रिपोर्ट। वादी कश्मीर में न सिर्फ मुख्तलिफ फल उगाए जाते हैं बल्कि कई खुश्क मेवे की भी पैदावार होती है, जिनमें बादाम भी शामिल है। बादाम सबसे ज़्यादा पुलवामा में उगाए जाते हैं, जहाँ इसकी काश्त हज़ारों कैनाल अराजी पर की जाती है। शगुफ़े मार्च के माह से निकलना शुरू हो जाते हैं और माह अगस्त तक इनकी फसल पूरी तरह पक कर तैयार हो जाती है। अगस्त से ही इनको उतारने का काम शुरू किया जाता है और ये सिलसिला चंद रोज़ के अंदर ही मुकम्मल कर लिया जाता है। ताहम इमसाल मौसमियाती तब्दीली की वजह से अभी भी बादाम फसल उतारने का सिलसिला जारी है। इस साल मौसमियाती तब्दीली की वजह से फसल उतारने में ताख़ीर हो गई है। ताख़ीर के सबब किसानों को बादाम फसल उतारने में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फसल इस वक्त मतलब बहुत है, मगर खुशक साली की वजह से थोड़ा मतलब ये खुशक हुए हैं बादाम, तो इनका कवर जो ऊपर होता है ये मतलब खुल नहीं जाता, तो इसलिए मतलब थोड़ा इसे नुकसान ही भी हुआ है। इस साल मौसम में तब्दीली आने की वजह से बादाम सनत पर बुरे असरात मुरतब हुए हैं, जिसकी वजह से किसान इमसाल बादाम फसल को लेकर काफ़ी परेशान नज़र आ रहे हैं। ज़िले पुलवामा में बादाम की फसल किसानों की अनथक मेहनत के बाद तकरीबन 6 माह के गुजरने के बाद तैयार हो जाती है। लोग बादाम की फसल उतारने के लिए सुबह सुबह अपने बागात का रुख करते हैं। बादाम फसल उतारने का काम सुबह से ही शुरू होता है और ये दिन के 11 बजे तक अंजाम दिया जाता है। वहीं बादाम को उतारने के लिए बाग मालिकान को मजदूरों की ज़रूरत भी पड़ती है, जिससे यहाँ के नौजवानों को रोज़गार मिलता है। रवां साल बादाम की फसल अच्छी हुई है, ताहम मौसमियाती तब्दीली की वजह से किसानों को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। किसानों का कहना है कि ज़िले पुलवामा में कई 100 कैनाल अराजी पर बादाम फसल की काश्त की जाती है। ताहम इमसाल बेवक्त बारिश हुई है, जबकि दर्जे हरारत में भी इजाफा हुआ है, जिसके सबब बादाम की फसल को नुकसान होने का अंदेशा पैदा हो गया है। उन्होंने कहा कि रवां साल मौसम में तब्दीली आने की वजह से बादाम के दरख्तों से वक्त से पहले ही पत्ते गिर गए हैं, जिसकी वजह से बादाम को नुकसान हुआ है। किसानों का कहना है कि रवां साल हालांकि बादाम की फसल काफ़ी अच्छी हुई, ताहम मौसम खुश्क रहने की वजह से बादाम को नुकसान पहुंचा। ये बात काबिल ज़िक्र है कि ज़िले पुलवामा के कई इलाकों में कई 100 कैनाल अराजी पर बादाम की काश्त की जाती है, जिससे हज़ारों की तादाद में काश्तकारों को रोज़गार फराहम होता है। वहीं इस कारोबार से जुड़े हज़ारों ताजिरों को भी रोज़गार मिलता है। मुनसिफ टीवी के लिए पुलवामा कश्मीर से सैयद आदिल मुश्ताक की रिपोर्ट। गर्म कर ज्यादा पान गोलर गई खुशक बादाम माल असल, मगर खुशक गई गोलर यम आई न पेड़ान रुदस सह पे वो कहें तो अल थी। जेके डायरी में फिलहाल इतना ही, इजाज़त दीजिए। आदाब।